बिस्मिल्लाहिर्रहमान अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। अगली किस्त हाज़िर खिदमत है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोस के अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। मार्का फ़र्रुखाबाद की ममलकत को अपनी पुश्त पर रखकर ये आसान हो गया कि दिल्ली पर चढ़ाई की जाए और शाह फलक जनाब मताफ़ माह आफ्ताब हज़रत शाह आलम सानी को मराठों की कैद फरंग से निजात दिलाई जाए। चुनांचे फरंगियों की फ़ौज दरिया मौज का एक बाज़ 19 रबीउल अव्वल 1218 को कंपो से ठाठे मारता हुआ निकला। फतेहगढ़ छावनी का लश्कर ब्यावर के मकाम पर बतारीख 2 जमादी 1218 कंपो की फ़ौज से मिल गया। फतेहगढ़ की फ़ौज के साथ हमारा सारा घराना भी था। ये मुसीबत मेरे बाप और चचा के कुछ सादा कार मेहरबानों की वजह से हम पर पड़ी थी। उन्होंने मेरे वालिद और मोहतरम को सब बाग दिखाए थे कि फ़ौज अंग्रेज़ में दौलत बहुत है, क्या सिपाही क्या कमीदान, सब की औरतें जेवर बहुत बनवाती हैं और लूट मार में भी तिलाए कसीर उनके हाथ लगता है। फिर दिल्ली पहुंचकर फतह लॉर्ड लेक साहब की हुई तो सबकी चांदी ही चांदी है, लेकिन अगर उन्हें शिकस्त भी हुई तो हमारा कुछ ना बिगड़ेगा बल्कि कारोबार और भी चमकेगा। अल्लाह ताला मेरे बुज़ुर्गों की गोर ठंडी करे। मगर मुझे तो ये भी नहीं मालूम कि उनकी कब्रें कहाँ बनी, लेकिन उन्होंने ज़िंदगी में ये पहली गलती की जो उनकी आखिरी गलती साबित हुई। लॉर्ड साहब की बड़ी फ़ौज ने 20 जमादी अव्वल 1218 को दिल्ली पहुंचकर जमुना से कुछ दूर हंडन नदी के किनारे पड़ाव डाल दिया। मुझ कज मज ज़बान में अहलियत कहाँ कि लॉर्ड साहब की फ़ौज फलक औज की रौनक और गहमा गहमी का बयान लिख सकूँ। यूँ समझिए कि एक बहुत बड़ा मुस्ततील आंगन है कई कोस के घेरे का और वो रवां है। दाएँ तरफ प्यादा बरकंदाजों की कतारों का मेमना और बाएं तरफ घोड़सवारों की पलटनों का मैसरा भी उसके साथ रवां है। सामने मुकदमा अलजैश, फिर हर अव्वल दस्ते, पीछे चुंड अव्वल दस्ते जिन्हें पुराने लोग साका भी कहते थे, पीछे वालों के साथ तोपें और बारूद खाना, फिर सामने वालों के साथ आतशी असला खाना और हल्की बातरी। क्या घोड़सवार और क्या प्यादा, सब के हथियार कई कई होते थे, तलवार नेज़ा या बर्चा, कराबीन या राइफल। कमर में पेश कब्ज़ फरंगी कमीदानों की कमर में तमंचा। घोड़ों, हाथियों, ऊँटों, बैल गाड़ियों, बैलों, खच्चरों, गद्दों वगैरह का शुमार मुमकिन ना था। हर घोड़े पर 2 मुलाजिम थे, एक सईस और एक चीरकटा। हर हाथी पर एक फीलबान या मोहब्बत और हर 3 ऊँटों या बैलों पर एक शुतरबान या गाड़ी बान। हर फरंगी कमीदान के पास अपना डेरा खैमा था जिसको लगाने उखाड़ने के लिए मुतअद्दिद खैमा परदार जिन्हें फरंगी ज़बान में लश्कर कहते थे होते थे। इलावा इनमें हर अफसर की रसद खुराक के लिए भेड़ें, बकरियां, मुर्गे वगैरह उसके साथ थीं कि खुदा मालूम गोश्त अंडा हर जगह मिले ना मिले। हर साहब अंडा बॉयल करने के लिए छोटे छोटे चूल्हे अपने साथ ज़रूर रखता था। इन चूल्हों में एक तरह का शराब जैसा ईंधन जलता था। फरंगी कमीदान के साथ खुदाम का जमे गफ़ीर भी था। हर लेफ्टिनेंट के साथ कम अज़ कम 10 मुलाजिम, हर कप्तान के साथ कम अज़ कम 20 और उसके ऊपर बटालियन कमीदान के मुलाजिम 30 से कम ना थे। जर्नेल साहबान और लॉर्ड साहब के शागिर्द पेशा की गिनती तो नामुमकिनात में थी। फिर बहुत से अफरान सब के सब फरंगी अपनी मेमों के साथ थी, उनकी खादमाएँ और आयाएँ मशाताएँ अलग। चुंडावल दस्ते के साथ ही साथ गल्ला फरोशान चलते थे, ये बंजारे कहलाते थे। 10-12 हज़ार लड़ियों पर अपना माल लादे हुए ये चिंटी की चाल चलते थे और सारी फ़ौज को भी उनकी चाल चलनी पड़ती। सब मिलाकर 1,00,000-1.5 लाख आदमी रहा होगा। फ़ौज जब क़याम करती तो घड़ी भर में बाजार सज जाता। चशम ज़द्दा में खैमे खड़े होते, कनातें, रावटियाँ, असपक, चोबे उन पर झंडियाँ लहराती हुई। अफसरान आला के खैमों पर शमसे चमकते हुए खैमों के आगे बारगाहें कायम होती थीं और अगर मेमे साथ हो तो कुछ सलामत भी लगता था। शहर की तरह यहाँ भी बाज़ार अलग अलग थे। गला फरोश, गोश्त फरोश तो आम फरोश, खासकर पराठे, कुलचे और कबाब फरोश तो थे ही, लेकिन कई पूरे पूरे भटियार खाने, माह बकावल और नान पस भी मुहैया थे। अंग्रेज़ दुकानदार सौदागर कहलाते थे। वो सिर्फ शराब और बिस्कुट वगैरह का धंधा करते थे। देसी व्यापारियों में महाजन, जोहरी, असराफ, मुरसाकार, सादाकार, बजाज, कश्मीरी शाल फरोश, ढाके वाले मालमल फरोश और फिर अरबाब निशात, डेरे दानियाँ और कंचनियाँ गर्ज के पूरी आबादानी थी। सबके अलग अलग बिस्तर, ठिये और कूचे थे। एक बार बाज़ार में निकल जाएं तो हिंदी भाषा, मरवाड़ी, तेलंगी, बंगला, कश्मीरी, पश्तो, फ़ारसी, अरबी, अंग्रेज़ी हर तरह की ज़बान सुन लीजिए और हर तरह के रूप देख लीजिए। इस पर तुरा घोड़ों और ऊँटों के मुरस्सद साज, हाथियों की ज़रतार झूलें, रंगी हुई मस्कें, बैलों और हाथियों के गलों से लटकी हुई सुरीली घंटियाँ, लेकिन दोनों की बोलियाँ मुख्तलिफ।
کہ ہاتھیوں کی گھنٹیاں اور بیلوں کی گھنٹیاں دور سے ہی الگ الگ پہچان لو، سپاہیوں کی رنگ برنگی وردیاں، ڈیرے دارنیوں اور کنچنیوں کے محافظوں اور سازندوں کے زرق برق لباس، میموں کی تڑک پھڑک، جرنیل صاحبان کا تذب احتشام، سارے لشکر بازار کو الف لیلا سا منظر نہ کہیے تو اور کیا کہیے، لیکن افسوس کہ میرے لیے یہ سب تھوڑی ہی دیر میں جہنم کا نمونہ بننے والا تھا۔ اگلی رات ابھی صبح کاذب بھی ٹھیک سے نہ ہوئی تھی، کوئی 3 بجے کا عمل تھا جب لاٹ لیک صاحب نے افواج مرہٹا پر دھاوا بولنے کا حکم دیا۔ صبح صادق ہوتے ہوتے ہم لوگ مراٹھوں کے مورچے کے قریب پہنچے۔ ابھی کچھ ٹھیک سے نظر نہ آتا تھا، دریا کے کنارے کنارے دور تک گھنی اور اونچی خاردار جھاڑیوں کے دشوار گزار جنگل تھے۔ دریا کبھی بھی چمک جاتا تو لگتا بجلی تڑپی ہے۔ مرہٹا فوج کا پہلا مورچہ ایک محفوظ پہاڑی پر تھا اور جنوب مشرق افق کا سورج ان کے پیچھے تھا، شاید اس لیے کہیں نظر نہ آتے تھے۔ شروع میں تو روشنی ٹمٹماتی ہوئی سی تھی اور اس کی اوٹ میں مرہٹی فوجوں کا پڑاؤ نظر آ جاتا تھا، لیکن آفتاب جوں جوں بلند ہوا، لاٹ صاحب فوج کی آنکھیں خیرہ ہونے لگی۔ لاٹ صاحب کا توپ خانہ ابھی خاموش تھا، لیکن آگے آگے پیدل برق اندازوں اور ان کے فوراً بعد گھوڑ سواروں نے گولیاں برسانی شروع کر دیں۔ جھاڑیوں کے درمیان سے گزرنا مشکل تھا، کجا کے دوڑنا، لیکن بنگالی پیدل برق اندازوں کا ایک دستہ سنگینوں اور برچھوں سے کاٹ کاٹ کر راہ نکالتا تو دوسرا گولیاں برساتا ہوا اس راہ پر آگے نکلتا۔ ان کے بعد پھر سوار فوج اپنی ریفلوں سے قہر بساتی ہوئی بڑھ رہی تھی۔ لشکر سارے کے سارے اہلی موالی پیچھے کر دیے گئے تھے، صرف چنڈاول دستہ ان کا محافظ تھا۔ توپ خانہ آگے آ گیا تھا اور جب وہ سوار فوج کے برابر آئے تو ساری توپوں نے بیک وقت مار شروع کر دی، لیکن اب افواج انگلیشیا کے رسالے بھی مرہٹا توپ خانے کی زد میں آ چکے تھے اور مراٹھوں کی گول انداز نے ایک ہی 2 گھڑی میں نظم لشکر فرنگ کو تہہ بالا کر دیا۔ سوار اور پیدل فوجی کثیر تعداد میں ہلاک یا زخمی ہوئے، زخم داروں نے پیچھے بھاگنا شروع کیا تو ہر اول اور چنڈاول تقریباً ایک ہو گئے۔ ہنڈن ندی پار کرتے کرتے بگدڑ کا سامان ہو جاتا، لیکن لاٹ صاحب اور ان کے فرنگی جرنیلوں کا اقبال کہیے کہ اکثر برق انداز بخوبی پار اتر گئے، کچھ زیادہ نقصان نہ ہوا، مگر مرہٹا سردار فوج نے یہ سوچ کر کہ دریا اب سپاہ انگلیشیا کے پیچھے ہے اور انہیں جائے فرار نہیں، اپنے بھاری توپ خانے کی 100-150 کے قریب توپیں پہاڑی پر سے آگے بڑھائیں اور شدید گولہ باری کر کے انگریزی فوج کو ایک بار پھر کم و بیش تتر بتر کر دیا۔ پیچھے جانے کی جگہ نہ تھی، لیکن لاٹ صاحب نے کمال دانش مندی سے کام لے کر اپنے رسالوں کو یوں پھیلا دیا گویا فوج نے جرمٹ کھایا۔ ادھر لاٹ صاحب نے پیک بچوں کے ذریعے اپنی سوار فوج کو پیغام بھیجا کہ چپکے لیکن ہر ممکن صورت سے آگے بڑھاؤ۔ افواج اہل فرنگ کی زہری مراجعت اور انتشار سے مراٹھوں نے دھوکے میں آ کر تعاقب شروع کیا۔ اس وقت دونوں فوجوں میں کوس بھر کا فصل تھا، مرہٹے بڑھتے اور توپیں ان کی مار کرتی ہوئی چلیں، حتیٰ کہ دونوں فوجوں میں فاصلہ بہت کم رہ گیا۔ اب مراٹھی گول اندازوں نے اور بھی بے جھجک اور بے تحاشا گولہ باری شروع کر دی۔ دوپہر ہو رہی تھی، سوار لیک لاٹ صاحب چپکے آگے آ رہے تھے، لیکن میمنا اور ہر اول تیزی سے منتشر ہو کر دور دور تک پھیل گئے تھے۔ اس طرح افواج فرنگ کا اردو، اس کے سارے بازارِ سائس، گاڑی بان، اربات نشاد، بیو پاری، سب مراٹھوں کی بالکل زد میں آ گئے۔ مہندی اور جنگل جلیبی کی گھنی جھاڑیوں میں سے ہم لوگوں کو کچھ صاف نظر نہ آتا تھا کہ کون سا رسالہ کہاں ہے۔ ہر طرف ڈرونی آوازیں گونجتی تھیں، توپ کے دھماکے، جانوروں کے شور و گل اور فوجیوں کے قدموں کی دمک کے باعث کان پڑی نہ سنائی دیتی تھی۔ ہم غیر فوجی لوگ اس فکر میں تھے کہ کہیں محفوظ جگہ ملے تو روک کر کھانے پینے کا بندوبست کریں۔ ہمارے ہم سفر میں فرخ آباد کے مشہور ڈیرے دارنی اکبری بائی، فرخ آبادی کا ٹبر، سازندے، گائنے، محافظ، سبھی کچھ تھا۔ فتح گڑھ سے یہاں تک آتے آتے ہماری ان کی خوب چھننے لگی تھی۔ ان کے گورکھا بندوقچی نے ایک مناسب جگہ تلاش کی اور ہمارے خیمہ وہاں پر برپا کیے جانے لگے، لیکن اچانک لگا کہ سورج ٹوٹ کر ہم پر آ گرا ہے۔ مرہٹا ہم سے اتنے دور نہ تھے جتنے ہم سمجھ رہے تھے، پھر ان کی پیش قدمی سنائی بھی نہ دیتی تھی۔ ابھی ہم اپنے بیل گاڑیوں کی حفاظت سے نکل کر خیموں میں جانے کا بندوبست کر ہی رہے تھے کہ درجنوں گولے آ کر سیدھے ہم پر پڑے۔ رال، گندھک اور شرح سے بھرے ہوئے پھٹنے والے غبارہ گولے، گراب، زنجیری گولے اور پتھر کے گولے، سب نے مجھے برہم زدن میں ہمارے خیام و انام کو تہس نہس کر دیا۔ میرے پیارے والدین، چچا، خالہ، شاگرد، پیشہ جانور سب ہلاک ہو گئے، ایک میں بدنصیب بچ رہا۔ اکبری بائی کا اپنا خیمہ بچ گیا کیونکہ وہ بھی برپا نہ ہوا تھا۔ اکبری بائی، ان کی چھوٹی بیٹی اصغری اور 1-2 اصیلیں، ماما چھچو جو ابھی کچھ دور بیل گاڑی میں تھیں، ان کو تھوڑا
لوگوں کا شعلہ لگا لیکن اور کوئی نقصان نہ ہوا۔ میں اس وقت 10 برس کا تھا، بھلے برے کو خوب سمجھتا تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ اگر چند دن اور جیا تو آج کی موت سے بدتر انجام ہوگا۔ میں نے آنکھ بند کر کے ندی کی طرف دوڑنا شروع کیا کہ خود کو پانی میں گرا دوں یا شاید کوئی گولا مجھے بھی لگ جائے، لیکن اکبری بائی کی اصیل نے دوڑ کر مجھے پکڑ لیا، بلکہ جکڑ لیا، اور میرے ہزار چیخنے پیٹنے اور نوچنے کسورنے کے باوجود وہ مجھے اس وقت تک اپنے سینے سے لپٹائے رہی جب تک میں تھک کر اور نیم بے ہوش ہو کر سو نہ گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو شام ہو رہی تھی۔ میں اکبری بائی صاحبہ کے ساتھ بیل گاڑی میں تھا۔ فوج کا شور و گل ختم ہو گیا تھا، نہ بھاگنے والے نظر آتے تھے نہ ان کا تعاقب کرنے والے۔ بڑی دیر بعد میں سمجھا کہ یہ جنگ کے بعد کا دن ہے، مر کا انجام کو پہنچ چکا ہے۔ لیک لاٹ صاحب کے سواروں نے دفتر نمودار ہو کر جیسا کہ اصل نقشہ جنگ تھا مرہٹوں کے منہ پھیر دیے تھے۔ کتنے تو ہنڈن میں ڈوب کر مرے، لیکن کثیر تعداد میں مرہٹا بہادروں نے اپنی جان بہت مہنگی بیچی۔ فرنگی فوج کے بھی کئی سو نفر کھیت رہے، 2-3 انگریز قمیدان بھی لقمہ اجل بنے۔ کوئی 500-700 دیسی سپاہی زخم دار تھے اور کوئی اتنوں ہی کا پتہ نہ تھا۔ غیر اہل جنگ کے نقصان جانی و مالی کا حساب کسی نے نہ رکھا تھا۔